रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरबार में एक वाक़या पेश हुआ था। ये सुनन इब्न माजा जो बैरूत से छपी है उसकी जिल्द नंबर 5 का सफ़ा 136 है। सैयद आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सहाबा का वाक़या नकल फरमाती हैं। फरमाया बैनमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जालिसन फिल मस्जिद, मस्जिद नबवी का मंजर था। रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ उस महफिल में मौजूद थे। इज़ दखलत इमरातुम मिन मुज़ना तुरफलु फी ज़ीनतिल्लाह फिल मस्जिद, का एक औरत ज़ेब व ज़ीनत के लिबास और बनाव और सिंगार में मस्जिद के अंदर एक बड़े आसन चाल चलते हुए आई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरा हटाकर फरमाया, या अय्युहन्नासुनहु निसाअकुन अन लुब्सिज़ ज़ीना, ए लोगो अपनी ख़वातीन को इस बात का आपने हुक्म क्यों नहीं किया कि तुम्हें मना है इस तरह की ज़ीनत गलियों में आकर करना। ये ज़ीनत तो अपने खामद के लिए घर में है, बाहर तो नहीं है, आपने मना करना था। फ़इन्न बनी इसराइल, क्यों, जो पिछली उम्मतें थीं बनी इसराइल, लम युअलनु हत्ता लुबिसा निसाइहिमुज़्ज़ीना, अल्लाह ने बनी इसराइल पर लानत और अजाब तब नाजिल किए थे जब उन्होंने अपनी ख़वातीन को इस बुराई के कामों पर मना करने पे नहीं रोका था। ये रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस आला तरीन तबका सहाबा की जमात को अहकाम दे रहे हैं जिनके लिए कुरान कहता है रज़ियल्लाहु अन्हुम वरदू अन, इतना पाकीज़ा तबका है जिनके लिए कुरान कहता है उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, कामयाब ये हैं, उलाइका हुमुस सादिकून, सच्चे ये हैं, उलाइका हुमुस सिद्दीकून, सच्चाई इन्हीं में है। और कुरान करीम उनके लिए कहते हैं उलाइका हुमुर राशिदून, हक पे ये हैं, उलाइका हुम खैरुल बरिया, ये दुनिया की बेहतरीन मखलूक है। उलाइका कतब फी कुलूबिहिमुल ईमान, इनके दिलों में अल्लाह ने ईमान लिख दिया है। उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ये अल्लाह की तरफ से कामयाब है और अल्लाह ने इनके लिए फलाह लिख दी है। इस तबके को समझाया जा रहा है। आज का माहौल तो उससे 1400 साल के बाद का है। मैं कहता हूँ मेरा प्यार का ताल्लुक बड़ा पाकीज़ा है, मैंने अपने ताल्लुक को वेरीफाइड खुद करना है, उसको डिफाइन भी मैं खुद कर रहा हूँ, मुजरिम भी मैं हूँ, जज भी मैं हूँ, वकील भी मैं हूँ, बा कम पूरा थी गया। गुरबा मीरो सग वजीरो मूश रादी वाँ कुनद ई चुनी अरकान दौलत मुल्क रां वीरा कुनद, तो फिर सब कुछ मैं हो गया, तो फिर फैसला किसने लेना है, डिसीजन किसने लेना है। तो ये हम गलत कारी भी करते हैं और उस गलत कारी की दलीलें भी देना शुरू कर देते हैं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में। एक रिवायत मज़ीद सुनिए, ये जामे तिर्मिज़ी जिल्द नंबर 2 की रिवायत है। सैयदा मैमूना बिन्त हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं का एक बार मेरे पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और हम औरतों तक अल्लाह के रसूल का ये फरमान आया, फरमाया मसलुर राफिलति फी ज़ीनति गैरि अहलिहा कमसलि ज़ुल्मतिन यौमल क़ियामा ला नूर लहा, फरमाया जो नाज नखरे से गैर महरमों के सामने चलने वाली औरत है ये क़यामत के दिन अंधेरे में होगी, रोशनी इसके करीब नहीं टपकेगी। ये डराया जा रहा है, समझाया जा रहा है, बताया जा रहा है, सुनाया जा रहा है, हमारे दिलों में बिठाया जा रहा है और ये 1400 साल से पहले फरमाया जा रहा है। आज का ज़माना और आज का माहौल और आज का मुआशरा तो रसूलुल्लाह से कितना दूर हो गया है। क्या किसी से दूर होने में भी कोई फ़र्क नहीं होता ज़माने का? और हाँ, कोई ज़रूरत है, कोई वजह है, आप कहीं गए हैं वहाँ मर्द डॉक्टर नहीं है, आप खातून डॉक्टर है, तो आप चेहरे पर एक नज़र डालकर बात करके अपनी आंख नीचे भी तो कर सकते हैं। आप किसी ऑफिस में गए हैं वहाँ खातून ही बैठी हुई है, उनने बिठाया, जिसने बिठाया उसका गुनाह उसके ज़िम्मे, लेकिन जो आपने बात करनी है तो आपने फिर तरीके के मुताबिक बात करने का निकलना भी तो है ना। आप किसी दुकान में बैठे और ख़ातून आपसे कोई सामान लेने आती है तो आपने हुदूद और क़ुयूद के मुताबिक आपने उसी तरह ही बात करनी है। ये दलील देना कि भाई वो बदनज़री कर रही थी, वो बगैर पर्दा के निकली थी, सभी ही मुझसे कहते हैं कि रखनी चाहिए निगाह अपनी, कोई उनसे नहीं कहता ना निकलो यूँ आया होकर, इस तरह की दलीलें देने वाले को कुरान करीम कहता है कि मैंने नज़रें नीची रखने का हुक्म मर्द को दिया ही इसलिए, सिर्फ औरत के लिए तो नहीं है, मर्द के लिए भी तो है। एक वाक़या मैं आपकी खिदमत में मज़ीद लाता हूँ, और ज़रा ये हदीस पाक सुनना और सीने पर हाथ रख के दिल को काबू करके सुनना कि हमारी माओं के मुतल्लिक़ इरशाद फरमाया जा रहा है। जामे तिर्मिज़ी सुनन नबी दाऊद दोनों में रिवायत मौजूद है
سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا راویہ ہیں، ام المؤمنین ہیں، اور حضرت سیدہ عائشہ کے بعد خواتین اسلام میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی مدنی زندگی کی بیویوں میں سب سے بڑی عالمہ حضرت عائشہ کے بعد یہی ام سلمہ ہے۔ حضرت ام سلمہ کا علم میں، تقوی میں، طہارت میں، للہیت میں اور اللہ کے رسول اور اللہ کی محبت میں نمبر حضرت عائشہ کے بعد شمار ہوتا تھا۔ ان کے دروازے پر صحابہ کرام کی خواتین مسائل پوچھنے اگر حضرت ام عائشہ سے ٹائم نہ ہوتا یا وہاں نہ جاتی تو یہاں اس دروازے پہ آتے ہیں۔ اور یہ وہ خاتون خانہ حضرت ام سلمہ ہیں جو رسول اللہ کی بیویوں میں سب سے آخر اس دنیا سے گئی ہیں، سب سے آخر۔ سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہما کی شہادت کے بعد گئی ہیں۔ حضرت حسین کی شہادت کی پیشن گوئی انہوں نے دی تھی۔ یہ حضرت ام سلمہ ہے۔ فرماتی ہیں میرا اپنا واقعہ ہے، میرا اپنا مشاہدہ ہے۔ کہا میں اور حضرت میمونہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی حضرت ابن عباس کی خالہ سیدہ میمونہ، جن کا مکہ مکرمہ میں وادی صرف کے اندر قبر مبارک موجود ہے جدہ روڈ پہ، ہم دونوں بیٹھی ہوئی تھی رسول اللہ کے پاس حضور کے گھر میں۔ ہماری گھر کے معاملات پر ڈسکشن چل رہی تھی۔ اتنے میں ایک شخص آئے جن کا نام عبداللہ بن ام مکتوم ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صحابی ہیں۔ عبداللہ بن ام مکتوم آنکھوں سے نابینا تھے، اور یہ وہ ہیں جن کے لیے سورۃ عبس وتولی اتری ہے۔ قرآن نے ان کو نابینا کا لقب دے کر کہا ان جاءہ الاعمی، دل کا اتنا پاکیزہ بندہ تھا جن کے لیے قرآن کہتا ہے وما یدریک لعلہ یزکا۔ اے پیغمبر علیہ السلام، آپ نے کافروں پہ شفقت کر دی کہ میں ان کو مسئلہ سمجھاؤں، عبداللہ تو اپنا ہے تھوڑا ٹائم بیٹھ جائے بات میں سمجھاؤں گا۔ آپ کو ان کی ہدایت مطلوب ہے، یہ پاکیزہ ہونے کے لیے آیا تھا، آپ کو ان پر توجہ فرمانی چاہیے تھی۔ یہ قرآن کریم نے رسول اللہ کو حکم دیا اس صحابی کے لیے۔ آپ علیہ السلام فوراً ان کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا تو وہ بندہ ہے جس کے لیے اللہ نے مجھے حکم فرمایا میں آپ پہ توجہ کر کے آپ کی بات جواب دوں۔ حضور تو محبت میں ان کو سمجھانے بیٹھے تھے کہ یار وہ کافر کبھی کبھی آتے ہیں، یہ تو اپنا ہے، یہ تو ہر وقت ہوتا ہے، چلو بعد میں سمجھا لوں گا۔ لیکن اللہ کی رحمت کو یہ بھی برداشت نہ ہوا کہ وہ تو ہیں ہی بے ایمان، ان نے ایمان لانا یا نہیں لانا وہ میرے اوپر ہے، لیکن جو لا چکا ہے توجہ اس پر ہونی چاہیے۔ وما یدریک لعلہ یزکا، یہ صحابی اتنا پاکیزہ، کہتے ہیں یہ دروازے پر تشریف لائے اور دروازہ کھٹکھٹایا کہ یا رسول اللہ میرے ماں باپ پر قربان، میں نے ایک مسئلہ پوچھنا ہے، آپ مجھے مسئلے کا جواب عطا فرمائیں۔ انہوں نے آواز بھی سن لی، رسول اللہ نے بھی بات سن لی، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا احتجبا منہ، ام سلمہ تو بھی اٹھ، میمونہ تو بھی اٹھ، پردے میں چلے جاؤ، عبداللہ نابینا ہے، میں اسے گھر میں بلا لیتا ہوں، اسی چارپائی پر اس سے مسئلہ سن کے جواب دے دیتا ہوں۔ ان دونوں بیویوں نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ تو نابینا نہیں ہے، آپ انہیں بلا لیں، ہمیں پردے کی کیا ضرورت، وہ مسئلہ پوچھ کے چلے جائیں گے۔ عقل کے مطابق تو بات ٹھیک ہے، وہ نابینا ہے، وہ کیا دیکھے گا؟ جواب سنیں رسول اللہ کا، صرف جواب نہیں ہے، اس جواب میں غصہ بھی دیکھیں، غصے کے الفاظ بھی دیکھیں۔ فرمایا افعمیوانی انتما انتم لستما تبصرانہ، ام سلمہ اور میمونہ تمہاری آنکھیں بھی نہیں، تم بھی اندھی ہو، تمہیں نہیں دکھتا؟ انتما لستما تبصرانہ، تمہیں نہیں دکھتا؟ افعمیوان، تم دونوں اندھی ہو، تمہاری آنکھیں نہیں ہیں۔ یہ ہماری ماؤں کی بات ہے، امہات المؤمنین کی بات ہے، خواتین کے طبقے کی سردار کی بات ہے، یہ انہیں کہا جا رہا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ فرمایا، یہ دونوں اٹھ کے پردے میں چلی گئی، اور وہ آئے، انہوں نے مسئلہ پوچھا، مسئلہ پوچھ کے جواب دیا اور وہ وہاں سے چلے گئے۔ لیکن یہ حدیث پاک ہمیں کیا بتاتی ہے؟ شوہر موجود ہے، گھر کی بات ہے، اور آنے والا آنکھوں سے نابینا ہے، پھر بھی پردے کا حکم دیا جا رہا ہے، شوہر کی موجودگی میں ہے، اور اس کے لیے آیات اتر چکی تھی، اس کے لیے آیات اتری ہوئی ہیں، اور صحابہ کرام قرآن میں پڑھ رہے ہیں عبس وتولی ان جاءہ الاعمی، یہ اس کے لیے کہا جا رہا ہے۔ نہیں ان کے دل میں کوئی فطور تھا، نہ ہی ہماری امہات المؤمنین ہماری ماؤں کے دل میں کوئی غلط بات کا خیال تھا، وہ پاکیزہ لوگ تھے، پاکیزہ طبقہ تھا، ان پاکیزہ کی زبان سے ہمیں بتایا جا رہا ہے، ہمیں سمجھایا جا رہا ہے۔
اگر کسی کو کہنا کہ آپ اس مرد سے پردہ کر لیں تو اس خاتون خانہ کا یہ اعتراض قابل قبول نہیں ہوگا کہ آپ مجھے برا سمجھتے ہیں، آپ میرے لیے غلط گمان کرتے ہیں، میرے لیے بدظنی کرتے ہیں کہ میں کوئی بری نظروں سے دیکھوں گی، یہ اس کا اعتراض قابل قبول نہیں ہوگا۔ یا فَأُمْ یَوَانِ انتما لستما تبصرانی نے فیصلہ کر دیا۔ کیا آپ کو نظر نہیں آتا؟ آپ کی آنکھیں نہیں؟ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا۔